अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं नजीब आलम शेख। आज की दागर बैठक में जनाब मोहतरम इज़्ज़त माब मौलाना तारिक जमील साहब के मुतालिक बात करेंगे और उनकी करामात के मुतालिक बात करेंगे। 101 करामात के मुतालिक बात करेंगे। कुछ मैं बता दूंगा, कुछ अगर कोई तबसरे में पूछेगा तब बता दूंगा। 101 अगर मैं पूरी बताऊंगा। वैसे तो उनकी करामात बहुत ज़्यादा हैं, हज़ारों से ज़्यादा, लाखों में चली जाती होंगी मेरा ख्याल है, अल्लाह झूठ ना बुलवाए तो 1000 से कम तो नहीं होंगी। 101 जो चीदा चीदा हैं वो उसमें से मैं चीदा चीदा गिनवा दूंगा। मौलाना तारिक जमील साहब के बारे में मैं अर्ज़ कर दूँ, इंतहाई नेक सीरत और इंतहाई खूबसूरत भी हैं, इसमें क्यों शक की तो बात नहीं है। चाहे उम्र उनकी 70 साल के करीब होने वाली है तो, मगर खूबसूरत तो अब भी लगते हैं। इंतहाई नेक सीरत। और ये नेकी कब से शुरू हुई जनाब, ये मैं आपको बता देता हूँ। और बड़ी दुनिया उनकी मौतक़िद है जी, और बड़े लोग उनको यानी कि उन पर जान छिड़कते हैं और उनको जनाब दौलत से नवाजते हैं, गाड़ियाँ उनको तोहफे में दी हुई हैं, बड़ा कुछ जनाब उन पर निछावर करते हैं। हालांकि उनको इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, वो खुद अमीर कबीर आदमी हैं। मौलाना तारिक जमील साहब को आप आम मौलवी मत जानिए, पीरों के पीर, वलियों के वली। और मैं तो ये कहता हूँ कि उनके सामने वली भी कुछ नहीं, उनके सामने कलंदर भी कुछ नहीं, वो कुतब हैं। बल्कि 1000 कुतब अगर इकट्ठे किए जाएं तो वो कुतब मीनार बनेंगे। इसलिए मैं उनको नेकी का कुतब मीनार कहता हूँ। मौलाना तारिक जमील कुतब मीनार हैं। तमाम जो कुतब आए हैं, कमोपेश कहते हैं जी 1000 कुतब आए हैं, अब मुझे नहीं पता क्योंकि मैंने तादाद नहीं गिनी। नेक लोग जो मलंग लोग हैं वही कहते हैं जी इस ज़माने में जो अब तक ज़माना गुजरा है 1000 के करीब कुतब आए हैं। कुतब सबसे ऊंची चीज़ है। और मौलाना तारिक जमील साहब कुतबों के कुतब हैं, इनके तमाम कुतबों के सरदार हैं, कुतुब मीनार। मौलाना तारिक जमील साहब जनाब 1 जनवरी 1953 को मियाँ चन्नू के मजहबी घराने में, शरीफ घराने में पैदा हुए। बड़ी जायदाद थी जी, बड़ी ज़मीनें थी। अब ये नहीं पता ये हिजरत करके पीछे से आए या प्रॉपर मियाँ चन्नू के ही रहने वाले थे, ज़मींदार लोग थे, गांव के रहने वाले। तो इनकी पैदाइश जब हुई वो एक बहुत बड़ी करामत थी कि दुनिया में एक नेक वजूद उतर आया, जिनकी पैदा हो गया। ये एक सबसे पहली करामत तो ये थी, इनका दुनिया में आ जाना। लोगों को नहीं पता था कि ये कुतुब मीनार बनेंगे। लोगों को कैसे पता हो सकता है यार, पढ़े लिखे हैं नहीं लोग, जाहिल। ये बचपन से, जैसे जब ये पैदा हुए इनके ना संजीदगी चेहरे से आई थी और होंठों पर हल्की हल्की मुस्कुराहट थी। पुराने बुजुर्ग बताते हैं जो मियाँ चन्नू के रहने वाले हैं, इनका घराना इंतहाई नेक था। और जब ये 5 साल के हुए तो जनाब सुनने में आता है कि इनकी एक जिन से मुलाकात हुई। गली में खेलते खेलते एक जिन से मुलाकात हुई और जिन ने जब इनको देखा तो इन्होंने अपना आंखें उसकी आंखों में डाल दी, डरे नहीं। बच्चों ने फिर पूछा, लोग जो बताते हैं वहां के बड़े बूढ़े कि वहां, वो अब तो बूढ़े हो गए जो बच्चे थे उनके साथ, उन्होंने कहा जी हमने जब पूछा जब हम बच्चे थे कि आप ये अजीबुल खल्क दो जो है ये इंसान, आप इससे डरे नहीं? हम तो डर के भाग गए। कहने लगे नहीं, ये जिन था। बच्चों ने पूछा जो आजकल के बुजुर्ग हैं कि आपको कैसे पता चला ये जिन था? कहते हैं मुझे पता है ये जिन था। ये इनकी दूसरी करामत थी।
जिन की आंखों में आंखें डालकर 5 साल के, तकरीबन 5-6 साल की उम्र होगी, बात करना एक बच्चे का बहुत बड़ी बात है। ये नेक बंदा ही कर सकता है, कोई आम बंदा नहीं कर सकता जनाब। उसके बाद ये 14-15 साल के हुए, ये लाहौर में आने से पहले बड़े शरारती थे, गांव में फिरा करते थे, नौजवान थे, खूबसूरत थे। गांव की लड़कियां सुनाया इन पर बहुत मरती थीं, मगर ये किसी को घास नहीं डालते थे, मगर शरारती बड़े थे। उन्हीं दिनों में जनाब ये कब्रिस्तान में चले जाया करते थे, अपने दोस्तों को साथ लेकर बेड़ी पर चढ़कर पेड़ तोड़ना और जनाब कब्रिस्तान की जनाब सैर करना इनका मामूल था। बागों की बजाय ये कब्रिस्तान की सैर को पसंद करते थे। ये एक अजीब, आपको पता है, करामत सी बात है, करामत वाली बात ही है कि बागों में इनको उस वक्त भी सैर करना पसंद नहीं था। ये कब्रिस्तान में जाते थे, बेरी से बेर तोड़ते जनाब, तकरीबन 15 से यानी कि 15 साल से नीचे नीचे की उम्र का, जो बड़े बूढ़े वहां के बताते हैं मियां चन्नू का। ये बड़ी पुरानी बात बता रहे हैं, और बड़े बूढ़े तारीख को मस्क नहीं किया करते। इनके बारे में और भी बड़ी बातें बताते हैं। एक दफ़ा इन्होंने ना एक अपने दोस्त को कमरे में बंद कर दिया, और जनाब कमरे में बंद कर दिया तो बाकी वो दोस्त चिल्लाने लगा, जी मुझे कमरे से निकालो, कमरे से निकालो। इन्होंने दरवाज़ा खोलने के बजाय उसको कहा, वो सामने दूसरी खिड़की, पीछे वाली खिड़की खुली हुई है, उधर से बाहर आ जाओ। वो लड़का उधर से बाहर आ गया। दूसरे दोस्तों ने पूछा उनसे, जी आपको कैसे पता चला? पूछे खिड़की थी, अब हम इधर पहली दफ़ा इस मकान की तरफ आए। कहने लगे मुझे पता था। ये इनकी तीसरी करामत थी। और भी बड़ी करामतें होंगी जो मंजरे आम पर आई, वो मैं आपको चीदा चीदा बता देता हूँ। उसके बाद जनाब ये लाहौर आ गए। लाहौर में मैं अपना गवर्नमेंट कॉलेज में इन्होंने तालीम हासिल की, FSC जनाब, प्री मेडिकल में इन्होंने FSC किया। तो बड़े जनाब चंचल से थे, जनाब पैंट शर्ट पहनते थे, जनाब फिरा करते थे। और जनाब इनके वालिद साहब बड़े जनाब चाहते थे कि मेरा बेटा वो बने, क्या नाम है इसका, डॉक्टर बने, मगर ये इन्होंने वालिद साहब की बात नहीं मानी, नाफरमानी की। इसमें कोई हिकमत होगी। जमाने का कुतुब मीनार अगर कोई भी बात करता है, वो नाफरमानी के जुमरे में आती है कि नहीं आती मुझे नहीं पता। वालिद साहब की नाफरमानी की इन्होंने उस वक्त, उस वजह से की शायद इन्होंने बहुत बड़ा यानी कि कुतुब बनना था, और इसमें भी कोई हिकमत होगी, जाहिर सी बात है। मैं तो इसको भी करामत समझता हूँ। उसके बाद जनाब ये अपना लाहौर में नाराज़ होके आ गए जनाब, वहाँ यहाँ फिरना शुरू कर दिया। और उसके बाद जनाब कहने वाले कहते हैं, मैंने इसकी तस्दीक नहीं की क्योंकि जाहिर बात है उस टाइम तक मेरी तो उम्र ही ऐसी नहीं होगी। तो कहने वाले कहते हैं नहीं, मॉडल टाउन की खूबसूरत हसीना से इश्क हो गया। उसके इश्क में ऐसे ये जनाब वो मजनू बने कि ये अपने आप से बेगाना हो गए। और इसी बेगानगी के आलम में इनको राह चलते हुए एक तबलीगी जमात का वफद मिला, और उसने पकड़ लिया, ये बेगाना, कपड़े मैले, पैंट शर्ट पहनी हुई जनाब, ये बेगाना अपने आप से चला जा रहा है, सिगरेट फूक के जा रहा है जनाब। उन्होंने उसकी तबलीग की जनाब कि अल्लाह की राह में निकलो और अल्लाह ही सब कुछ करने वाला है। बस इनके दिल में ज़ाहिर शुरू से ही अल्लाह ने डाला हुआ था, बस ये बात इनके दिल में घर कर गई है। उनके साथ चल पड़े। फिर चल सो चल जनाब, तबलीगी जमात में इन्होंने जनाब खूब मेहनत की। वहाँ के बुजुर्ग बताते हैं, बुजुर्ग के जो मानने वाले हैं वहाँ जो खिदमतकार होते हैं वो बताते हैं जनाब ये बहुत बड़ी जल्दी बुजुर्गों की महफिल में आने जाना शुरू हो गए। बुजुर्ग इनको बड़ा पसंद करते थे। एक तो खूबसूरत बड़े थे, ऊपर से अल्लाह ताला ने इल्म दिया। फिर इन्होंने हदीस वगैरह का, कुरान वगैरह का इल्म सीखना शुरू किया उस वक्त।
تو جب ان کے والد صاحب کو پتہ چلا تو والد صاحب بڑے ناراض ہوئے، بھی میں نے تمہیں ڈاکٹر بنانا تھا، آپ کس طرف مولوی بن گئے ہو؟ انہوں نے کہا نہیں، میں بس اسی اللہ کی راہ میں چلنا چاہتا ہوں۔ والد صاحب کو پھر انکار کر دیا جناب۔ یہ بھی کرامت تھی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے کتب بننا تھا، بلکہ کتبوں کا کتب قطب مینار بننا تھا۔ اس کے بعد جناب یہ اپنا آ گئے اپنا اسی لائن میں، مذہبی لائن میں، اپنا تبلیغی جماعت کی لائن میں۔ تبلیغی جماعت میں جناب انہوں نے خوب نام کمایا، بس اللہ نے انہیں عزت دی، نام کمانا تو نہیں کہنا چاہیے، بہت عزت کمائی جناب۔ تبلیغی جماعت کے بزرگوں نے سوچا یار یہ بندہ تبلیغی جماعت کے لیے بہتر نہیں ہے، اس کو آزاد چھوڑ دیا جائے۔ لوگ کہتے ہیں نا تبلیغی جماعت والوں نے ان کو نکال دیا، نہ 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 نہ، بڑی رسپیکٹ کرتے تھے، بڑی رسپیکٹ کرتے تھے۔ تبلیغی جماعت والوں نے ان کو نہیں نکالا، انہوں نے ان کے بھلے کے لیے سوچا کہ یہ جب تک ہم ان کو آزاد نہیں کریں گے یہ لوگوں کی بھلائی کے لیے، فلاح کے لیے کام نہیں کر سکتے۔ انہوں نے ان کو آزاد کر دیا کہ جاؤ، تم تبلیغی جماعت کے قابل نہیں ہو۔ انہوں نے جناب اپنی تقریریں شروع کی، لوگ ان کے دیوانہ ہو گئے جناب، اب بھی بڑے دیوانے ہیں، بڑا پسند کرتے ہیں، بڑا لوگ ان پر جان نشاور کرنے کو تیار ہیں۔ انتہائی نیک سیرت انسان۔ بہت سی انہوں نے اداکاراؤں کو جناب اپنا راہ ہدایت کا راستہ دکھایا جناب۔ مسلمان تو نہیں خیر کیا، مسلمان تو پہلے تھیں، اور یہ بہت سے ملکوں میں بھی گئے، پتہ نہیں کتنے لوگوں کو مسلمان کیا۔ ان کی بہت سی کرامتیں تھیں۔ کچھ لوگ جناب ان کی کرامت بتاتے ہیں کہ درخت کو کہتے تھے کہ بیر کے نیچے پہ، جو بیری سے ان سے بڑا پیار تھا اکبر حسین کی وجہ سے، جب بیر کا درخت دیتے تھے بیری کو جناب کہتے تھے یہ درخت، حالانکہ وہ بیر لگے بھی نہیں ہوتے تھے، یہ کہتے تھے بیر دو، میں نے بیر کھانے ہیں، وہ جناب بیری پر بیر اگاتے اور یہ کھانے شروع کر دیتے۔ کتنی بڑی کرامت ہے، میں کہتا ہوں لوگ حیران رہ جاتے۔ اور ان کی کرامتیں یہ بھی تھیں، انہوں نے بہت سے خواجہ سراؤں کو جناب نیکی کی راہ پر لگایا، اور جتنے بھی ان کے کرکٹر کو دیکھ لیں، آج کل جو کرکٹر ہیں نماز قرآن پڑھتے ہیں جناب، یہ ان کو نیک راہ پر لگانے والے یہ مولانا طارق جمیل صاحب ہیں۔ یہ اپنا وہ دیکھ لیں، اپنا وینا ملک، اللہ اللہ اللہ، وہ نہیں سدھری مگر انہوں نے سدھار دیا۔ یہ ان کی کرامتیں ہیں میں جو آپ کو بتا رہا ہوں۔ اور کیا نام ہے اس کا، میں چلتے چلتے یہ بھی بتا دوں کہ لوگ کہتے ہیں نا کہ عمران خان صاحب کو کیا نام ہے ان کی زوجہ محترمہ وہ کرتی ہیں دعا نہ، یہ مولانا طارق جمیل کی دعاؤں کا اثر ہے۔ میں آپ کو آخر میں بتاؤں گا مولانا طارق جمیل کدھر غائب ہوئے ہیں آج کل، تو وہ جناب میں ذکر کرنے لگا تھا مولانا طارق جمیل صاحب کا، کہ ایک دفعہ جناب وہ ایک لڑکی نے ان سے سوال کر دیا، مولانا صاحب میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ مولانا صاحب نے کہا نہیں، چونکہ اسلام میں 4 شادیاں تو جائز ہیں، مگر میں آپ سے شادی نہیں کر سکتا۔ مولانا صاحب ویسے تو یعنی کہ بڑا یعنی کہ شوق رکھتے تھے خوبصورت لڑکیوں کو رائے ہدایت کی طرف لانا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ ایک کیا نام تھا، گوگی بٹ، کیا نام ہے اس کا لڑکی کا، وہ جو عمران خان کے ساتھ ہوتی تھی، تو اس کو جناب وہ رائے ہدایت کی طرف لے آئے۔ وہ آج کل دبئی بیٹھی ہوئی ہے شیخ الشیوخوں کے پاس، ابو ظہبی نیک ملک ہے، ادھر بیٹھی ہوئی جناب۔ اور یہ جناب وہ اپنے عامر خان کو، آپ یہ ساری چیزیں آپ کو پتہ ہے، ان کو گنوانے کا، ان کرامات کو گنوانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ کرامات وہ جو آپ کو نہیں پتا، ان کی بہت سی کرامات میں سے ایک کرامات بڑی مشہور ہے۔ وہ کرامات یہ تھی جناب کہ وہ جب لڑکی، میں نے آپ کو بات کی نا، جب لڑکی نے کہا جی میرے سے شادی کر لیں، انہوں نے کہا نہیں،
انہوں نے پوچھا، لڑکی نے پوچھا جی آپ نے انکار کیوں کیا؟ حالانکہ اسلام میں 4 شادیاں جائز ہیں، میں آپ سے پیار کرتی ہوں، محبت کرتی ہوں۔ انہوں نے کہا نہیں، میں اللہ کے حضور پیش ہو کر بس اب حوریں جنت میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ اصل میں یہ حور کا جب ان کی، میں نے آپ سے پہلے بات کی، جب پہلے آپ نے سنا ہوگا کہ ماڈل ٹاؤن کی ایک حسینہ، خوبصورت حسینہ سے جب ان کا عشق ہو گیا، بڑی خوبصورت لڑکی تھی، بڑی خوبصورت، لوگ کہنے والے لوگ کہتے ہیں انتہائی خوبصورت، اور جناب شکل پہ نظر نہیں ٹھہرتی تھی، حوروں کی طرح خوبصورت۔ وہ جناب وہ ظاہر ہے وہ چلی گئی، یہ دین کی طرف آ گئے۔ اب حوروں کا تصور ظاہر سی بات ہے ان کے ذہن میں تھا۔ اب یہ جناب اس لڑکی کو یہ جواب دے رہے تھے کہ جناب میں نے اب جنت میں جا کے بس حوریں ہی لینی ہیں، اور مجھے اب دنیا میں کوئی اور شادی نہیں کرنی۔ سننے لوگ ویسے کہتے ہیں انہوں نے 3 شادیاں کر رکھی ہیں، مگر میرے علم میں ایک ہی شادی ہے۔ تو لڑکی نے سوال کیا جی وہ حوریں تو ظاہر سی بات ہے وہ اینڈ پر ہی ملیں گی جب بندہ جنت میں جائے گا۔ کہتے نہیں، حوریں میرے لیے زمین پر اترتی ہیں، کرامات دیکھ کے۔ میں نے بتایا ہے لوگوں کو، آپ نے ان کے بیان سنے ہوں گے، حوروں کی جناب انہوں نے مکمل تصویر پیش کی ہوئی ہے، 70 باریک جناب وہ کیا نام ہے اپنا ریشمی لباس پہنے ہوں گے جناب، ان کے جسم چھلک رہے ہوں گے۔ یہ عام بندہ نہیں بتا سکتا۔ آپ نے موت کا منظر کتاب پڑھی ہوگی، اس میں جناب موت کا تمام منظر پیش کیا گیا، جنت کا منظر تفصیلاً صرف مولانا طارق جمیل صاحب نے پیش کیا ہے۔ آپ ان کی تقاریر اٹھا کر دیکھ لیں، ان کے بیانات اٹھا کر سن لیں، جنت کے ایک ایک گوشے کا ذکر کیا ہے جناب انہوں نے، ایسے ایسے کرامت کے ذکر کیے ہیں جو قرآن مجید میں نہیں تھے، ان کو پتہ تھے۔ یہ اللہ کی خاص دین ہو سکتی ہے۔ میں نے آپ سے پہلے بتایا نا، کتبوں کی کتب مینار، اور جناب یہ انہیں بات ہو رہی تھی سوال جواب کی، انہوں نے کہا جی میں نے دنیا میں ہی حوریں دیکھی، مجھے یہیں خوشی ہے، جنت میں بھی دیکھوں، جنت میں تو مجھے ملیں گی۔ لڑکی بیچاری چلی گئی بڑی یعنی کہ ڈسہارڈ ہو کر، ناراض تو اس نے کیا، خیر کیا ہونا تھا، مگر یہ ہے کہ آپ جیسے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ ان کے بیانات سن لیجئے، ایک ایک چیز جناب حوروں کے جسم کا احاطہ انہوں نے کیا ہوا ہے۔ میرے دوست ایک دفعہ ہنس کے کہنے لگے، کہتے یار ہم ان کا بیان سنتے ہیں نا تو ہمارا دل خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ میں کہا یار کوئی شرم کرو، کوئی عقل کرو، دینی بیان ہے اور سنا کون رہا ہے یہ بھی تو دیکھو، اس میں دل خراب ہونے والی کون سی بات ہے؟ کہتے ہیں جناب وہ بات یہ ہے کہ نقشہ تو ایسا کھینچیں کہ چلو، میں کہ یہ مکمل نقشہ بتاتے ہیں تاکہ لوگ اس طرف راغب ہوں، جنت کی طرف راغب ہوں، دوزخ سے ڈرانے والا کام یہ نہیں کرتے۔ تو مولانا طارق جمیل صاحب جناب یہ آج کل کدھر ہیں؟ لوگ بڑا سوال پوچھ رہے ہیں کہ آج کل مولانا طارق جمیل صاحب کدھر ہیں؟ جناب میری اطلاع کے مطابق مولانا طارق جمیل صاحب آج کل چلہ کاٹ رہے ہیں جناب، اور اب یہ مجھے نہیں پتا وہ کب اٹھیں گے، مگر چلہ کاٹ رہے ہیں، اور چلے کی جگہ کبھی میرے علم میں نہیں ہے، میرا خیال میاں چنو میں ہی اپنے آبائی گاؤں وہ چلہ کاٹ رہے ہوں گے۔ تو وہ چلہ کس چیز کا کاٹ رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جناب جب تک میں اس چلے سے نہیں اٹھوں گا، چلہ تو ایک نام ہے نا، ہو سکتا ہے 120 دن لگ جائیں، 2 سال لگ جائیں، 10 سال لگ جائیں، یا 2 مہینے، یا 2 دن، یا 2 گھنٹے لگ جائیں اٹھنے میں ان کے، کہ جب تک میرا دوست
میرا یار، میرا جگر عمران خان برسر اقتدار نہیں آ جاتا۔ میں نے جب اپنے ایک دوست کو بات بتائی کہ انہوں نے پوچھا جی مولانا طارق جمیل صاحب کا کوئی نیا بیان نہیں آ رہا، بڑا بڑا بیچارہ منتقد ہے اس کا، تو میں نے کہا جی مجھے جو اطلاع ملی ہے وہ یہ ہے، وہ چلا کاٹ رہے ہیں کہ جب تک میرا دوست عمران خان صاحب برسر اقتدار نہیں آتا میں اللہ کے حضور دعائیں کرتا رہوں گا، رو رو کے دعائیں کرتا رہوں گا۔ تو کہتا پھر میں نہ ہی سمجھوں؟ میں کہ نہیں، ایسی باتیں نہیں کرتے۔ دیکھیں جی، دعا قبول کرنا اللہ کا کام ہے، بندے کا کام ہے دعا کرنا۔ اور ایک کرامت ان کی یہ دعا سے میں بھول گیا آپ کو بتانی، آخر میں بتاتا چلوں گی، بہت زیادہ لمبی ہو گئی ویڈیو، کہ مولانا طارق جمیل صاحب جناب ایک دفعہ جا رہے تھے جنگل میں اپنے مصاحبوں کے ہمراہ، جو ان کے دوست وغیرہ مصاحب وغیرہ ماننے والے، تو جناب سخت گرمی، سخت دھوپ، اور لوگوں نے کہا مولانا صاحب پیاس بڑی شدید لگی ہے، بارش نہیں ہو رہی، شدید دھوپ ہے، پانی کا انتظام نہیں ہے، پانی ختم ہو چکا ہے۔ مولانا طارق جمیل صاحب نے کہا کوئی بات نہیں، آپ پانی کی فکر نہ کریں، ایک کونے میں بیٹھے ہیں جناب درخت کے سائے میں، برکت کا درخت، اس کے سائے میں بیٹھے ہیں، اور آلتی پالتی ماری ہے، تو یہ وہاں کے رہنے والے بتاتے ہیں، اور جناب دعا مانگنی شروع کر دی، دعا مانگتے جاتے تھے روتے جاتے تھے، دعا مانگتے جاتے تھے روتے جاتے تھے، اتنا روئے کہ وہ مصاحب تھے، جو دوست تھے، جو معتقد تھے، انہوں نے جناب نیچے برتن رکھ دیے، برتن پانی سے بھرنے شروع ہو گئے، وہ جناب انہوں نے وہ پانی پینا شروع کر دیا، اتنا روئے، بارش نہیں ہوئی۔ یہ کرامت تھی کہ ان کی آنکھوں سے اتنا پانی بہا بارش کی طرح کہ لوگ اس سے سیراب ہو گئے۔ کہاں ڈھونڈو گے مولانا طارق جمیل صاحب کو؟ ایسے لوگ پھر نہیں ملتے، اس لیے ان کی قدر کرو۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، شیخ کو اجازت کیجیے، اللہ نے